बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। आज की तारीख में जो हो रहा है ये होना ही था। सदर का आइन में किरदार बहुत खामोश है लेकिन अथॉरिटेटिव बहुत है। यानी वो शख्स जो खामोश रहकर भी बहुत बड़े बड़े सरप्राइज़ दे सकता है। माजी भी सदर ने दिए हैं, प्रैक्टिकली सदर है ना, सिर्फ वो बहस नहीं है, खामोशी इससे आंखें बंद करके बैठने मिल रही हैं। तो उनके पास कई ऐसे इख्तियार हैं और मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं पीडीएम के ना कई गैर आइनी इस तरह के इकदाम हैं उनकी राह में बहुत बड़ी रुकावट ना ये सदर साहब ही हैं। और अगर सदर आरिफ अलवी ना होते तो ये बहुत सी ऐसी चीज़ें कर लेते। मतलब खामोश शख्स के पास भी ऐसे इख्तियार हैं कि वो बहुत बाख्तियार नज़र आ रहा है। आज देख लेना, जजेस इस्लाहती नजर सानी का जो बिल है उसको वापस भेज दिया उन्होंने। जजेस इस्लाहती बिल जो है ना उसको नज़र सानी के लिए वापस भेज दिया, उन्होंने साइन नहीं किया। और ये बहुत अहम है जिसके बिन पे ये सारे उछल रहे हैं। पूरे पार्लियामेंट में पीडीएम जो इस वक्त चलती हुई नज़र आ रही है ना, और जो अवामी बयानियाँ बनाने की कोशिश कर रही है, कानूनी नहीं, कानूनी कुछ भी नहीं इनके पल्ले, उसके लिए बहुत ज़रूरी था। तो जजेस ने ये होना था, वापस भेज दिया सदर मुमलिकत ने। एतराज़ बहुत जानदार हैं, बहुत ज़्यादा आइनी है। और ज़ाहिर बात है, मैंने बोला आइनी सरबराह है तो लीगल टीम भी तो तगड़ी होगी ना। लीगल टीम ने ये एतराज़ भेजे हैं, लीगल टीम ने ही भेजे हैं। तो इसलिए आप इसको ये सदर की ज़ाती इख्तरा ना समझिएगा। सदर आइनी सरबराह उस दस्तखत करने के बाद वो बहुत सी चीज़ों का ज़िम्मेदार भी खुद हो जाएगा ना। तो इसीलिए उन्होंने बहुत ही, मैं कह रहा हूँ, कानूनी और बड़े जानदार किस्म के दिए। पार्लियामेंट के पास उन्होंने सबसे बोला पार्लियामेंट के इख्तियार से बाहर है कि वो इस तरह का बिल पास करे। सदर मुल्क ने पहला एतराज़ सुना दिया कि पार्लियामेंट की डोमेन ही नहीं है कि वो इस तरह का बिल पास करे। बिल कानूनी तौर पर बहुत मसनूई लग रहा है, यानी आपकी ज़ाती इख्तरा, आपकी ज़ाती अदावत, आपकी ज़ाती अनाद, आपका अपना एक जिसके अंदर जिसे कहते हैं ना स्टेक, वो बहुत ज़्यादा लग रहा है। बिल बहुत मसनूई है और नाकाफ़ी है, जिसकी बिना पर ये अदालत में चैलेंज हो सकता है, सदर कह रहे हैं। इसलिए दोबारा इसको बिल को ज़रा ठीक करके देखें, ये दोबारा चैलेंज हो सकता है। मेरे ख्याल में बिल की दुरुस्तगी और दोबारा जांच पड़ताल के लिए बिल को वापस करना मुनासिब है, इसलिए बिल वापस भेज रहा हूँ। इसकी जांच पड़ताल भी ज़रूरी है, इसको दुरुस्त करना भी ज़रूरी है। मज़ीद सुन लें, सदर ने तो पूरा आइन लिख दिया। आज पूरा आइन पढ़ के बता दिए कि बेवकूफ़ो जितने भी हो फिर भी इतनी अकल नहीं। उन्होंने कहा आइन, सदर कह रहे हैं आइन सुप्रीम कोर्ट को अपील, एडवाइजरी, रिव्यू, इब्तदाई इख्तियार समात यानी सुओ मोटो, इससे नवाजता है, आइन नवाजता है। आप एक बिल पेश करके कैसे आइन में तरमीम कर सकते हैं? मौजूदा बिल आर्टिकल 184/3 अदालत के इब्तदाई इख्तियार समेत इस्तेमाल करने और अपील करने का तरीका फराहम करता है। जो आपने बिल पेश किया है वो आर्टिकल 184(3 और अदालत के इब्तदाई इख्तियार समात इस्तेमाल करने और अपील का तरीका फराहम करना, आपने ये बनाने की कोशिश की है। और सवाल उठाया, उन्होंने कहा हो सकता है ये काबिल तहसीन हो, काबिल तारीफ़ हो सकती है आपकी चीज़, लेकिन क्या इस मुकदमे, क्या इस मकसद को आइन की दफात में तरमीम के बगैर हासिल किया जा सकता है? यानी आप आइन में तरमीम किए बगैर ये बिल नहीं, आप ये दफात नहीं बना सकते। और तरमीम के लिए आपको 2/3 मेजोरिटी चाहिए, ओपन ट्रूथ है ये। और 2/3 मेजोरिटी इनके पास है नहीं पूरे पार्लियामेंट के जॉइंट सेक्शन के अंदर। उन्होंने कहा आप ये सादा अक्सरियत के साथ नहीं कर सकते, तो इस पर दोबारा रिव्यू करें। उन्होंने कहा तस्लीम शुदा कानून तो ये है कि आइनी दफात में आम कानून साजी के ज़रिए तरमीम नहीं की जा सकती। ये तस्लीम शुदा कानून है, यानी आम कानून साजी के ज़रिए इसमें तरमीम नहीं की, आइनी दफात, इसमें 2/3 मेजोरिटी रिक्वायर्ड है। आर्टिकल 191 सुप्रीम कोर्ट को अदालती कार्रवाई और तरीक़ाकार को रेगुलेट करने के लिए कवानीन बनाने का इख्तियार देता है। ये इख्तियार ही सुप्रीम कोर्ट के पास है कि वो अपनी अदालती कार्रवाई और तरीक़ाकार को रेगुलेट करे। ये पार्लियामेंट के पास इख्तियार नहीं है। आइन का आर्टिकल 191 उन्होंने इसका रेफरेंस भी साथ नथी कर दिया है। ठीक है जी। मज़ीद सदर मुमलिकत कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के रूल्स 1980 के तहत जो मुसलसल लागू हैं, ये बिल अदालत की अंदरूनी कार्रवाई, खुद मुख्तारी और आज़ादी में मदाखलत है। आप एक खुद मुख्तार इदारे के अंदर मदाखलत कर रही है हरकतें करके, इस तरह का बिल बॉन्डे तरीके से पेश करके या बना के मेरे पास भेज के कि हिस्सा बन जाए, नहीं ये कानून बन जाए। उन्होंने कहा नहीं, ये मुदाखलत है सुप्रीम कोर्ट के रूल्स के अंदर। मतलब सुप्रीम कोर्ट ही फुल कोर्ट बेंच बना के या फुल कोर्ट मीटिंग बुला के ये सारे जजेस को बुला के अपने कवानीन, रूल्स एंड रेगुलेशन के अंदर किसी किस्म की तब्दीली ला सकती है। पार्लियामेंट ये काम नहीं कर सकती। ये सदर मुमलिकत वजह करे, और इतने बड़े जो कहते हैं ना लेजिस्लेटर्स को, कानून साज़ों को इस बात का नहीं पता।
اور یہ صدر مملکت کو اس بات کا پتہ، مجھے لگتا ہے جیسے چیف جسٹس نے یہ خط لکھ کے دے دیا ان کو. مگر بہرحال میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس حد تک گرپ ہے صدر کو اپنے عہدے کے حوالے سے اور اپنے اختیار کے حوالے سے، اتنی جامع قسم کی زبردست قسم کی انہوں نے چیزیں بھیجی ہیں. مزید سن لیں. میں نے بولا کہ بہرحال عارف علوی صاحب نے نا پورا آئین لکھ کر دے دیا. حکومت نے بھی جواب دینے کا فیصلہ کیا. انہوں نے کہا نہیں زیادہ دیر نہیں لگانی. پیر کو جوائنٹ سیشن بلایا ہوا نا حکومت نے، قومی اسمبلی کا اور سینٹ کا. جوائنٹ سیکشن میں دوبارہ یہ بل منظور کروایا جائے گا سیشن میں، ٹھیک ہے جی، اور پھر صدر مملکت کو بھیجا جائے گا. ان کے خیال میں کہ صدر مملکت اگر اب 10 دن تک، اور قانون ویسے کہتا بھی ہے اب 10 دن تک اس سمری پہ دستخط نہیں کریں گے نا تو آٹومیٹکلی یہ قانون بن جائے گا. لیکن میرے پاس ایک باریک پوائنٹ ہے. وہ باریک پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی بھی ان کی اتنی عدالت اس کو ٹیک اپ کر سکتی ہے اس معاملے کو، کہ ظاہر صدر نے تو صحیح تشریح کر دی ہے نا، صدر نے تو سارے حوالے دے دیے ہیں. عدالت انہی حوالوں کو ٹیک اپ کر سکتی ہے. صدر کہہ سکتے ہیں عدالت کو، سپریم کورٹ کو، سر پلیز تشریح کریں، محترم اس کی تشریح کریں، یہ جو بل آیا ہے میں اس پہ سائن کروں کہ نہ کروں، کیا یہ ہے اکارڈنگ ٹو آئین. صدر ریفرنس بھیج سکتے ہیں سپریم کورٹ میں، اور یہ بھیجنا ہے انہوں نے. یہ میں آپ کو بتا دوں، پہلے ہی بتا دوں، یہ سپریم کورٹ میں ریفرنس صدر بھیجیں گے. یہ بل ایسے نہیں پاس ہونا جس پہ یہ سارے اچھل رہے ہیں، بلکہ پھدک رہے ہیں. ایسے نہیں ہونا جی. سپریم کورٹ سے رائے مانگی جائے گی، اور جب تک رائے مانگی جائے گی، چاہے 10 دن ہو چاہے 20 دن ہو، کسی قسم کا کوئی عمل نہیں ہو سکتا. یہ اسی جگہ پہ یہ بل فریز ہو جائے گا، یہ نافذ العمل نہیں ہوگا جب تک سپریم کورٹ اپنی رائے نہیں دے گی. ریفرنس کا یہ کمال ہوتا ہے کہ ہر چیز اسی جگہ ساقط ہو جاتی ہے، جس کو صدر مملکت پریکٹس کریں گے. یہ میں پہلے دن سے سٹانس دے رہا ہوں کہ یہ سپریم کورٹ کے ہی قوانین ہیں، وہی امنڈمنٹ کر سکتے ہیں، پارلیمنٹ اس میں نہیں کر سکتی. پارلیمنٹ نے کرنا ہے تو اس کو آئین میں ترمیم کرنی پڑے گی، اور آئین میں ترمیم کرنے کے لیے ان کو 2/3 میجورٹی ریکوائرڈ ہے، جو ان کے پاس ہے ہی نہیں. اپوزیشن ہی نہیں ہے اس میں، تو 2/3 میجورٹی کیسے پورے فلور کے اندر آ جائے گی. اچھا یہ چیز ہے. اچھا 2/3 میجورٹی کے لیے نا آپ کو عمران خان کی طرح نکالا جانا بہت ضروری ہے. ڈائری پکڑ کے آپ کا نکلنا بہت ضروری ہے. عوام کو یوں ذلیل کرنا ضروری نہیں ہے. تو نہ نومن تیل ہوگا نہ رادہ نہ چے گی. اچھا ادھر حکومت نے ایک اور پلان کیا. میں اس کو ایول پلان تو نہیں کہوں، بیچاروں کے پاس جتنی طاقت ہے اتنا تو وہ کریں گے نا. ایک تو یہ اصلاحاتی بل جو ہے پیر کے دن یہ جوائنٹ سیشن سے پاس کروا کے دوبارہ صدر مملکت کو بھیجا جائے گا. دوسرا وہ ججز جن سے متعلق حکومت نے خود ساختہ ایک متنازع بیانیہ بنایا ہوا ہے یا بیان بنایا ہوا ہے یا ان کو متنازع کیا ہوا ہے، ان کے خلاف یہ کارروائی کرنا چاہتے ہیں. اور آپ کو پتا کابینہ سے یہ کر نہیں پائیں گے تو وہ کابینہ اڑ جائے گی. تو انہوں نے اس لیے پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن کر لیا. وزیر اعظم کو بھی قربان نہیں کرنا بھائی نے. تو اور اگر کابینہ اس سیو ریفرنس کو اب پاس کر دے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں 3 ججز کے خلاف ریفرنس لے کے آئیں، تو ظاہری بات ہے وہ پاس ہونے کے بعد صدر کے پاس جائے گا، اور صدر نے اس کو روک دینا ہے. اور یہاں یہ قانون کی قدغن نہیں ہے کہ 10 دن بعد وہ نافذ العمل ہوگا. کوئی ایسی کی تیسی کسی کی کابینہ سے منظور ہو جائے اور صدر مملکت اس کو روک لیں تو وہ جو ریفرنس ہے وہ آگے جا سکے. تو یہاں بالکل بیکار ہیں یہ لوگ صدر مملکت کے آگے. تو مشاورت چل رہی ہے جی، اور عرفان قادر صاحب اس مشاورت کو لیڈ کر رہے ہیں. میں آپ کو بڑی انسائٹ پہ اور خبر دے رہا ہوں. عرفان قادر صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں. میاں نواز شریف صاحب کا مشورہ چل رہا ہے، اور میاں نواز شریف صاحب کے مشورے سے متعلق اگر میں آپ کو بتاؤں تو پیر کو جو مشترکہ اجلاس بلایا ہے نا پارلیمنٹ کا، اس میں سپریم جوڈیشل کونسل کو ریفرنس بھیجا جائے گا ججز کے خلاف پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن سے، کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں 3 ججز کے حوالے سے ریفرنس بھیجا جائے ان کے خلاف، یا یہ قانونی بدلنے کی کوشش کریں گے. یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کچھ ایسا ہے. مطلب یہ اب پرائم منسٹر ہاؤس نہیں، اسپیکر ہاؤس، اسپیکر کا دفتر استعمال کرنے کے پلان کے اندر نظر آ رہے ہیں. یہ تو ایک ہوگی اپڈیٹس. دوسرا عمران خان صاحب کے خلاف نا انہوں نے ایک کیس پہ بلایا ہوا ہے، بہت ذاتیات میں چلے گئے. عمران خان صاحب کے بیڈ روم تک میں گھس گئے نا یہ لوگ. تو انہوں نے نا نکاح کا کیس ہے نا، عدت میں نکاح کا کیس انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں بنایا ہوا ہے. ظاہر ذاتی معاملات ہیں. اس کی بنیاد انہوں نے اس کیس کی بنائی تھی ایک بڑے زبردست، اور گراؤنڈ جس پہ بنائی تھی وہ ایک بڑے زبردست قسم کے صاحب ہیں، مفتی سعید صاحب، جو عمران خان صاحب کے نکاح خواہ ہیں. اور مفتی سعید صاحب کو بتایا جاتا ہے کہ وہ بڑے تگڑے حلقوں کے ہیں، بہت مضبوط اور طاقتور حلقوں کے مفتی سعید صاحب نا. وہ پھر ایک لمبی اسٹوری ہوگی، میں ان کی ساری اسٹوریاں سناؤں کہ وہ کیا کہاں استعمال ہوئے ہیں. اچھا ان کے بندے تصور کیے جاتے ہیں بہرحال تگڑے بندوں کے. آج انہوں نے عدالت آنا تھا اور پیش ہونا تھا 10:30 بجے. پہلے عدالت سے 2 گھنٹے کا ٹائم مانگا. وکیل نے کہا جی آج وہ پیش ہو رہے ہیں. وہ پیش نہیں ہوئے جی. مفتی صاحب نہیں، عدالت نے تھوڑی دیر سماعت ملتوی کی. اب پتہ چلے مفتی صاحب بغیر بتائے عمرے پہ چلے گئے ہیں. عمرہ بنتا ہے ان کا، وہ عمرے پہ چلے گئے ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ پی ڈی ایم کے ساتھ ہاتھ ہو گیا ہے، اور اب 28 اپریل تک سماعت ملتوی کر دی گئی ہے. ٹیریان کیس میں بھی ساری روح نکل چکی ہے، اور
اب اس کیس میں سے بھی دم نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان کا مین گواہی نکل گیا ہے, وہ بھی عمرہ کرنے بنتا تو ہے نا. فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.